بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تعبیر نامہ چینل میں خوش آمدید. خواب میں ستارے دیکھنا. حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں، خواب میں ستارے بزرگوں اور امیروں اور آفتاب بادشاہ پر اور چاند وزیر پر دلیل ہے، اور اگر مشتری ستارے کو دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کا کام سردار پارسا اور خیر خواہ لوگوں سے ہوگا، اور اگر خواب میں مریت ستارے کو دیکھے دلیل ہے کہ اس کا کام خوبصورت اور بارو عورتوں اور خادموں سے پڑے گا اور ان سے خیر پائے گا، اور اگر خواب میں عطارد ستارے کو دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کو اسی صحبت عقل مند مردوں سے پڑے گی، اور اگر عطارد ستارے کو دیکھتا ہے خواب میں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا واسطہ عقل مند مردوں سے پڑے گا. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جن ستاروں کی لوگ پرستش کرتے ہیں ان کو خواب میں دیکھنا مشرکوں کے ساتھ معاملات پیش آنا ہے. اگر کوئی ستارہ زمین پر آ گرا ہے اور گم ہو گیا ہے، دلیل ہے کہ اس ملک میں کوئی عالم دنیا سے رحلت کر جائے گا. اگر کوئی دیکھتا ہے کہ ستارہ اس نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، دلیل ہے کہ اس کا لڑکا پیدا ہوگا اور وہ بادشاہ کا مقرب ہوگا. کوئی شخص دیکھتا ہے کہ اسے گھر میں ستارے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے فرزند عطا کرے گا. اگر کوئی بادشاہ دیکھتا ہے اگر کوئی دیکھتا ہے کہ ستارے آپس میں جنگ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک میں لڑائی جھگڑا برپا ہوگا، اور اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ کوئی ستارہ ٹوٹ کر اس کی گود میں آ گرا ہے، دلیل ہے کہ اس کا فرزند عزیز ہوگا اور صاحب مرتبہ ہوگا. اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ وہ ستارے کی پرستش کر رہا ہے تو دلیل ہے کہ کسی بزرگ یا عالم کی خدمت کرے گا. ان ستاروں کو دیکھنا جن سے لوگ جنگل میں راستہ معلوم کرتے ہیں خیر اور فائدے پر دلیل ہے، اور جن ستاروں کو لوگ پوچھتے ہیں ان کو دیکھنا برائی اور نقصان ہے.